أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها فبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام محمد ابراہیم خلیل الدین تماندار کے نکاح میں دیا محمد ابراہیم صاحب آپ نے بعوض مہر فاطمی ان تمام گناہوں گواہوں کی موجودگی میں عرشیہ اسد کو اپنے نکاح میں قبول کیا بارک اللہ لک و بارک فیک و جمع بینکما فی الخیر سبحانک اللہم و بحمدک نشکر اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار کہ یہ شادی آپ کو بچا لے گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی لیکن آپ کا کام ہے شادی کو بچانا Ladies and gentlemen, esteemed guests and cherished family members, Assalamu alaikum. I would like to welcome everyone to this joyous and momentous occasion as we gather here to celebrate the union of Dr. Ibrahim Tumandar and Arshia. Before we begin this program, I just want to congratulate Dr. Ibrahim. He's been like a brother to me. And congratulations on this wedding and aapki sari taajub ki duaen qubool ho gayi finally. So on to the program, I would like to, as we begin this evening, I would like to start off by the recitation of the Holy Quran. I would like to call upon Muhammad Ismail, the younger brother of the groom, who will grace us with his beautiful tilawat e Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته
يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. جزاك الله for the amazing recitation. I would like to call upon Dr. Khalil Tamander, who is the father of the groom. If you can please come on stage, Dr. Khalil. I request our today's few guests, Professor Dr. Iqbal Nadvi and Sheikh Iyadatul Rahman from Jamiatul Azhar. I request them to come and share here. Please come and take the seats, because they are the speakers for a short period. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ان سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله اما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dear and respected guests, مهمان الكرام, خواتين وحضرات, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I would like to talk in both the languages because I'm representing different cultures and from different countries, so I have to maintain some balance. I take this opportunity to welcome all the near and dear guests who arrived today on the occasion of celebrating the walima of my eldest son, Dr. Ibrahim Khalil. Khush aamdeed, welcome, marhaba. Dil ki gehraiyon se hum tamam mehmanan e kiram ka khair maqdam aur khususi istiqbal karte hain aur hardik swagat karte hain. Aur baqoul ghalib, wo aaye ghar mein hamare khuda ki qudrat hai, kabhi hum inko کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں. یہاں مماثلت اس ماشاءاللہ اس مسجد کے اس ہال کے تعلق سے ہے کہ اسی کو گھر سمجھ کے ہم اپنا کر رہے ہیں, اللہ کا گھر ہے. مے اللہ ریوارڈ مائی ینگسٹ سن حافظ اسماعیل ہو جسٹ ریسائٹڈ 6 آیات آف سورہ روم نمبر 20, 21, 22, 23 and 25 چیپٹر 30 آف دا ہولی قرآن کریم. دیز آیات انڈیکیٹ different signs of greatness of Allah subhanahu wa ta'ala or the divine omnipotence. Just listen here, ayat number 21, وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا تَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لِآيَاتِ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ. اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے, اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے بیویاں بنائی تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی. یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. And it is among the signs that he has created for you wife from among yourself so that you may find tranquility in them and he has created love and kindness between you. Surely in this there are signs for people who reflect Surah Rum, ayat number 21. Indeed, it's Allah's blessing that after nikah or the legal way,
Allah indeed create or develop love and kindness in the hearts of the spouses. So the same thing before nikah was just like a lust only, as in the divine words mentioned here. وَإِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةَ وَرَحْمَةً. Allah, and it is Allah's nizam or the system that when the couple is young, they have affection for each other, and when they become old, naturally they develop kindness and mercy among themselves. There is another ayat in Surah Al-Nisa which warns us to have fear of Allah, especially concerned with such aspects. يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا وكثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اے لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا بنایا اور ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں پھیلائیں. اس اللہ سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم ایک دوسرے سے اپنا حق مانگتے ہو اور رشتے و قرابت کے تعلقات کو بگاڑنے سے بچو, بے شک اللہ تم پہ نگرانی کر رہا ہے. او مین, فیئر یور لارڈ ہو کریٹڈ یو فرام ا سنگل سول اینڈ فرام اٹ کریٹڈ اٹس میچ اینڈ اسپریڈ فرام دا ٹو مینی مین اینڈ وومن, اینڈ فیئر اللہ ان ہوز نیم یو آسک ایچ ادر فار یور رائٹس, اینڈ شورلی اللہ از واچ فل اوور یو. وی شوڈ بی تھینکفل ٹو اللہ جل جلالہ فار گیونگ اس دی نعمہ آف ایمان اینڈ فیتھ, for giving us the complete guidelines of life as an ideal pattern in the form of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, that is uswa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, who said an-nikahu min sunnati, who said an-nikahu min sunnati, faman lam yamal bi sunnati falaysa minni watazawwaju fa inni muqasiru bikum umam. Who said, so we must follow the sunnah of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to achieve the grand success in both the worlds. Ameen. Ki Muhammad se wafa tune, to hum tere hain, ye jahan cheez hai kya, laho qalam tere hain. As there is a strict warning for those who are not following our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as faman lam yamal bi sunnati falaysa minni, whoever turns away from my sunnah does not belong to me. Today, while celebrating the walima of my son Dr. Ibrahim, I'm thankful first of all to our Lord Allah subhanahu wa ta'ala who brought this moment of happiness on this day. I am thankful to my wife Dr. Talat Faruqi, a pediatrician, an honest, dedicated wife and a constant reminder of akhirah for my children. It's true to say that without her valuable support, it was not possible to make such moments. She is the lady behind the success and guidance to my all three sons, their eldest son Ibrahim for completing his MBBS and tahfiz of 13 juz of Quran Kareem, the middle one Yusuf who memorized 4 juz, and the youngest one Hafiz Ismail who alhamdulillah memorized the whole Quran Kareem, and in all credit will go to her, their mother. It's my sincere request to each and everyone present in this gathering to make an oath to pay special attention for our coming generations, to make them not only Hafiz of Quran but also a great source to convey the message of Tawheed and Sunnah all over the globe. Ameen. Alhamdulillah, today we have a prominent guest speaker like Dr. Iqbal Masood Nadwi Damat Barkatahu. He's a chief of the Imams of Council of Canada and a former professor at King Saud University Riyadh. And another important guest speaker is Sheikh Iyad Abdul Rahman from Al-Azhar University, Cairo. May Allah guide all of us to accept the message of Holy Quran, which may cause a great revolution in our practical life. Ameen. Khuda tujhe kisi tufa se aashna kar de, Khuda tujhe kisi tufa se aashna kar de, ke tere behar ki maujon mein istirab nahi. Lastly, make a beautiful dua for bride and bridegroom in the words of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke barakallahu barik alayka wa jama bainakuma fil khair. Allah taala tumhare liye nikah mubarak farmaye aur tum par rehmat e barkat nazil farmaye aur tum dono ko khair o khubi ke sath ikattha rakhe. Ameen. May Allah bless this nikah for both of you, send his blessings upon and keep you both together with goodness. Ameen. Jazakumullahu khairan. Now I invite
Professor Hibban Nadvi to speak few words of wisdom among us. Jazakumullahu khair. JazakAllah, Dr. Khalil, for those moving words. Now we are honored to welcome Dr. Iqbal Masood Naqvi, the Chairman of the Imams Council of Canada, who will share his blessings and wisdom with the new leaders. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulullah wa ba'd. Sir, when you have been here, then I thought that I will sit and take advantage of it. اور بیٹھے بیٹھے ہی گفتگو کروں تو تھوڑی سی مجھے آسانی ہو جائے گی. ابھی ہمارے بہت ہی مجھ سے بہت ہی تعلق رکھنے والے ہمارے ڈاکٹر خلیل صاحب, اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو اور ان کی جو خدمتیں ہیں ان کو اور جو تعلق جس طریقے سے یہ رکھتے ہیں علماء سے, اس کو قبول فرمائے. اور اسی کا اثر ہے کہ مجھ سے بھی یہ تعلق کا جو جس طریقے سے کرتے ہیں مجھے اس سے بڑی خوشی ہوتی ہے. اور یقیناً ایسے لوگوں کے ذریعے سے انسان کو بہت تسکین بھی ملتی ہے. سو یہاں پر جب سے ڈاکٹر صاحب آئے ہیں مجھ سے تعلق بھی رکھتے ہیں, کہیں نہ کہیں کوئی موقع بھی ہوتا رہتا ہے بات چیت کا. آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے کافی سال جو ہے عرب میں گزارے تھے بطور میڈیکل ڈاکٹر کے کلینک میں, اور اس میں کوئی سب سے بڑا جو فائدہ ہوا وہ یہ کہ جتنے بھی لوگ آتے تھے کہیں نہ کہیں سے ان سے ان کی ملاقات ہوتی تھی, ان کی مدد بھی کرتے تھے, خدمت بھی کرتے تھے اور اس کا بھی معلومات دے کے انہیں مضمون بھی لکھتے تھے. یعنی یہ اتفاق کی بات ہے کہ میری وہاں ان سے ملاقات نہیں ہو سکی. حرم سے تو میرا تعارف رہا جاتا تھا رہا میں, لیکن اہل حرم سے بہت سے لوگ رہ گئے چھٹے ہوتے ہیں ڈاکٹر خلیل صاحب کی ہیں, لیکن یہاں پر ان کے تذکرے سے ان کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں حرم کی. تو صرف ڈاکٹر صاحب نے یہ کہا کہ میں بیلنس کر رہا ہوں, تو میں نے یہ غور کیا کہ 10% تو بیلنس کیا ہے انہوں نے اردو کے ساتھ, 90% دوسرا طرف ہی چلے گئے. تو میں ایسا کرتا ہوں کہ 90% اردو کا دیتا ہوں, 10% انگریزی کا دیتا ہوں, تاکہ بیلنس دونوں کا انصاف کے ساتھ ہو جائے. سو الحمدللہ, یعنی اٹ از اے ویری گریٹ occasion, it is the revival of Sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam that we are attending this marriage or nikah ceremony, Walima. And Dr. Khalil Sahab is very, I can say, dear to me, and he show his respect to me, and he always, mashallah, mindful about any advice thing I do. So it is really a kind of family, kind of happiness for me as well, that his son, mashallah, is now he educated, now he memorized Quran, and now mashallah he's now starting new journey of completing his half of deen and journey of living with Islam. Islamic sunnah, not only nikah time, but the sunnah of Rasulullah sallam in old medical time. یہ ان کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو اللہ نے موقع دیا ہے. حضرات, اگر میں آپ سے ویسے ہی سوال کر لوں, جواب تو چاہے میں خود ہی دے دوں گا, لیکن سوال کے طور پر میں کہہ رہا ہوں, یہ مہینہ کون سا ہے؟ جی, عربی لحاظ سے, اسلامی لحاظ سے کون سا مہینہ ہے؟ یہ محرم کا ہے. اور محرم کا مہینے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ حرام مہینہ بھی ہے. دس از فرسٹ اسٹارٹنگ منتھ آف لونر اور اسلامک کیلنڈر, ہجری کیلنڈر, اینڈ اٹ از محرم آلسو امانگ دا فور منتھس وچ آر سیکرڈ. میں جس بات کو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے, اللہ تعالیٰ کی جو اتھارٹی ہے وہ ہے اس کا حق کہ وہی حلال کرے گا, وہی حرام کرے گا. Right? The only حق اور
authorization belong to Allah subhanahu wa ta'ala to declare what is halal and what is haram. But his real shi'ar or his sign of his authority is haram. Right? Haram. اور حرام کا مطلب جو ہے بنیادی طور پر اس کو آپ تھوڑا سا میں ہو سکتا ہے آپ کو یہ بات معلوم ہو تو میں ریمائنڈ کرنے کے لیے کہہ دوں یا اس میں کچھ آپ کو فائدہ مل جائے تو اور اچھی بات ہے. اس کے دو آسپیکٹس ہیں. سب سے پہلا آسپیکٹ یہ ہے کہ حرام مین دا احترام آپ اللہ سبحانہ ہوتا. اگر میں حرام کو حرام مان رہا ہوں آئی ایم ریئلی آنرنگ آئی ایم ریسپیکٹنگ اللہ سبحانہ. یہ اس کی حرمت اس کے احترام اور اس کی اتھارٹی کا اعتراف. اور دوسرا اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس حرام کے لیے کچھ چیزوں کو ایک شعار بنا دیا ہے, نمائندہ بنا دیا ہے. یعنی سم تھنگ آر ڈکلیئرڈ بائی اللہ سبحانہ تعالیٰ ایز اے حرام ایز اے کنیکشن ود اللہ سبحانہ تعالیٰ ایز اے سمبل آف اللہ سبحانہ اتھارٹی. آپ غور کیجیے ابھی کچھ دن پہلے ہی جو ایک بہت بڑا اسلام کا سب سے بڑا ایک شعار پیدا ہوا تھا حج میں. حج کس چیز کا نام ہے؟ حج نام اس بات کا ہے کہ یہ جگہ اللہ تعالیٰ کی حرام ڈکلیئر کی ہوئی ہے. یہ مکہ یہ کعبہ جو ہے اللہ کا حرام قرآن میں اللہ کا قیام جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس. پھر اس کے بعد کہا گیا الشہر الحرام دا پلیس از سیکرٹ the time is sacred and the symbol of ihram of hajj is sacred. Right? یہ ہوا تھا. ابھی محرم شروع ہو گیا تو حج تو ختم ہو گیا. تو سوال یہ ہے کہ ہم نے حج کر لیا, حج کرنے کے بعد اب کیا کر لیا؟ اب اللہ کے حرام سے ہمارا تعلق کیسے بنے؟ تو اللہ تعالیٰ نے جو مہینے ہیں 12 مہینے ان کا پہلا مہینہ محرم کر کے یہ بتایا ہے کہ دس از دا اسٹارٹنگ پوائنٹ آف یور ہول لائف آف ہول تھرو 12 ایئرس. یہ 12 مہینے جو آپ کے ہیں جس میں حرام نہیں بھی ہوگا لیکن جب آپ محرم کے ساتھ شروع کریں گے تو یہ محرم کی تحریم اور احترام 12 مہینے چلے گا. ٹھیک. اب اس کے بعد جو اصل پوائنٹ ہے میں اس کی طرف آنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس حرمت کا ایک بہت بڑا اظہار کیا ہے؟ وہ رشتے جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے. حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامہاتکم اللاتی اطعنکم. اللہ تعالیٰ نے سب کو حرام کیا. اس سے بڑے حرمت کا اور احترام کا اظہار اگر کوئی انسان کر سکتا ہے تو اس سے بڑا نہیں ہو سکتا. حالانکہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا ہے حجۃ الوداع میں کہ انسان کی مال انسان کا نفس انسان کی عزت ایسے ہی حرام ہے جیسے یہ مکہ حرام ہے. لیکن اس کا جو سب سے بڑا سمبل ہے وہ یہ حرمتیں ہیں جو رشتے کی بنیاد پر قائم ہوتا ہے. اب آپ ذرا سا غور کیجئے کہ اس کا مطلب کیا ہوا, یعنی یہ حرمت قرار دینے کا مطلب کیا ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس فقہا نے یہ قاعدے مرتب کیے, دو قاعدے بنائے. اب آپ کو معلوم ہے کہ فقہا جو ہیں انہوں نے جو احکام نکالے ہیں اس کے کچھ میکسم بنائے تھے. They developed some maxims. Extracting thousand and thousand nusus and bringing in one qaida. تو اس میں اصول دو بنائے. انہوں نے کہا کہ الاصل فی الاشیاء الاباحہ والاصل فی الابداع التحریم. دنیا کی جتنی چیزیں اللہ نے دی ہیں چند کو شمار کیا حرام باقی سب حلال ہیں. دیکھ اصل کیا ہے اس میں حلال اور ایکسیپشن کیا ہوا حرام. لیکن پھر دوسرا قاعدہ یہ بتایا کہ جو انسانی رشتے ہیں اس میں اصل تحریم ہے ایکسیپشن حلال. آپ اس بات کو اگر ذرا سا سمجھنا چاہیں میں یعنی آپ کو کوئی وہ ٹیچ نہیں کر رہا ہوں لیکن میں صرف آپ کا چاہتا ہوں کہ آئی وانٹ ٹو جسٹ تھنک اباؤٹ دس پوائنٹ اینڈ میک یور مائنڈ سو تھنک اباؤٹ اٹ دیٹ وین یو ہیو اے ایکسیپشن. اگر آپ نے یہاں دیکھا ہو کہیں پہ ایمرجنسی گیٹ لکھا ہے تو ایمرجنسی گیٹ ریگولر یوز کے لیے ہوتا ہے یا ایکسیپشن یوز کے لیے ہوتا ہے؟ ٹھیک ایکسیپشن کے لیے ہوتا ہے کہ آپ اس کو ہر وقت استعمال نہیں کریں گے.
You will use only when it is dire need for it. تو حرام جب اللہ نے کہا کہ سارے رشتے ہم نے عورتوں سے حرام کیے ہیں جی صرف ایک رشتہ حلال کیا only one relation is allowed which is نکاح نکاح سے اس کو یعنی جو بات میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو شادی ہے نا it is the greatest symbol of تحریم of حرمت of اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ اصل پوائنٹ ہے جس کو میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کے ذہن میں آئے اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کیونکہ آج کے زمانے میں اللہ تعالیٰ کی حرمتیں جو ٹوٹ رہی ہیں ان میں سب سے بڑی حرمت ٹوٹ رہی ہے وہ شادی کی کہ آج کے زمانے میں انسان یہ سمجھتا ہے اٹ از مائی ڈیسیزن اٹ از میرا جسے میری مرضی می اینڈ مائی نفس آئی ول ڈیسائڈ سو یو آر چیلنجنگ اللہ سبحانہ وتعالیٰ وین یو آر لمٹنگ یور سیلف انڈر میرج یو آر سبمٹنگ یور سیلف اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ عبودیت اللہ کی جو ہے یہ اللہ کے احکام کو ماننے کی جو ہے اسی لیے قرآن مجید میں سورۃ توبہ میں آپ چاہیے گا تو پڑھ دیجئے گا اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ کافروں سے یا دوسروں سے اللہ کی لڑائی کی اعلان کیوں کیا ہے کیوں اعلان کیا اللہ تعالیٰ نے وہ بھی تو اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں ان کے بھی تو ہیومن رائٹس ہیں کیوں کیا اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ولا یحرمون ما حرم اللہ ولا یدینون دین الحق ولا یحرمون ما حرم اللہ دین حق کو مانتے نہیں ہیں اور جس کو اللہ نے حرام کیا اس کو حرام نہیں کہتے یہ ہے وہ چیز جو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں تازہ ہو کہ جو رشتہ قائم ہوا یہ اٹ از ناٹ اے جسٹ سوشل ایکٹیویٹی اٹ از ناٹ اے پرسنل چوائس اٹ از ناٹ سم کائنڈ آف کمرشیل بینیفٹ بیانڈ کیونکہ کینیڈا میں تو یہی مسئلے ہیں نا کہ صاحب مجھے اچھا لگ رہا ہے ہمارے آج بھی مسئلے آ رہے ہیں ہم اس سے گزر رہے ہیں روزانہ سوسائٹی میں ایک لڑکی آتی ہے کہتی ہے میں ہندو سے شادی کر لیتی ہوں ہم دونوں وی آر بی ہیو اے کامن انٹرسٹ We can work together. We have no problem with their religion. جی ایک آدمی آتا ہے وہ کہتا ہے کہ اگر ہم دونوں کمائیں گے نہیں تو ہمارا گھر خرید نہیں سکتے جی اور اس کے علاوہ کتنی چیزیں پیدا ہو رہی ہیں اور اس کے بعد جو نئی چیزیں پیدا ہو گئی ہیں کہ دیر نو ایشو آف مین مین ٹو مین اینڈ وومن ٹو وومن رائٹ دس از دا گریٹسٹ چیلنج وی آر فیسنگ ان آور ٹائم اینڈ دا ریزن از بیکاز وی آر ڈینائنگ دی اللہ اتھارٹی آف تحریم اور اگر اللہ نے ہم کو یہ توفیق دے دی اس ملک میں رہتے ہوئے کہ ہم اس کے ذریعے شادی کے ذریعے سے صرف حلال میں رہتے ہیں اٹ از گریٹسٹ جہاد وی آر ڈوئنگ ان آور ٹائم کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم کو اس کو بہت بچا لیکن اس میں جو سب سے بڑی بات ہے وہ یاد رکھیے کہ یہ شادی آپ کو بچا لے گی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی لیکن آپ کا کام ہے شادی کو بچانا اف یو ڈونٹ سیو دا میرج میرج ول ناٹ سیو یو یہ اصل بنیادی طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے اور آج کے دور میں یہ میرا آپ لوگوں کے سامنے یہ بات میں کہہ رہا ہوں ہمارے نوجوانوں کے سامنے یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے نوجوانوں کو یہ بات سمجھ لینا چاہیے کہ دے ہیو اونلی ون چوائس اٹ از ناٹ گڈ آئیڈیا وومن سے وی ڈونٹ ناٹ وی نیڈ ٹو میرج وی کین ناٹ وی ڈونٹ لائک وی ہیو نو نیڈ وی آر الحمد للہ سفیشنٹ وی آر انڈیپینڈنٹ وی ڈونٹ وانٹ ٹو میرج مین سے کہ ہمیں وی ڈونٹ نیڈ فار ایگزامپل وی کین سروائیو ان اینی وے نو This is must. You have to do a marriage, but you have to do under Islamic tahreem and adra halal. یہ چیز جو ہے آج کے زمانے کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے جس کو ہمیں سمجھنا ہوگا اب تو بچوں کو سمجھانا ہوگا اور اس کے سمجھانے کا ایک ہی طریقہ ہے یہ سمجھ لیجیے اس کا طریقہ یہ ہے کہ یہاں کا جو آج کا یہاں کا ایجوکیشنل سسٹم ہے یہاں کا جو ایجوکیشنل سسٹم ورک سسٹم جتنا ہے اٹ از جینڈر لیس اٹ از جینڈر لیس آپ اسکول میں جائیں گے کوئی آپ کو نہیں کہا کہ لڑکی کے لیے پڑھانا ہے لڑکے کو یہ پڑھانا آپ جاب میں جائیں کوئی نہیں بتایا کہ مرد کے لیے کام ہوگا عورت کے لیے کام ہوگا لیکن شادی جو ہے اٹ از اونلی بیسڈ آن جینڈر سو وی ہیو ٹو ٹیچ اوور کڈز فرام بگننگ دیٹ مین از مین اینڈ وومن از وومن اگر ہم یہ چیز کریں گے تو انشاءاللہ یہ رشتہ جو ہے بہت بابرکت ہوگا اور یہ نبی کریم کی سنت کا بہت بڑا حیا ہوگا اللہ تعالیٰ آپ کو اور سب کو اس کی بات کو توفیق دے اس پیغام کو آپ دوسروں تک پہنچائیں واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین دعا جو ہے انشاءاللہ نماز کے بعد کر لیں اللہ اکبر اللہ اکبر اشهد ان لا اله الا الله
I would like to thank Dr. Iqbal for those words and advice. We'll continue the rest of the program after Mother Salah. So for gents, the prayer area is upstairs. And for ladies, it's on, from the side entrance. So we'll continue after the Salah. We'll continue with our program, and then I know you guys are waiting for food, so bear with us for 10 more minutes, and then we'll get started with the food as well. So next, I would like to call Muhammad Yusuf Tamander, who's the brother of Dr. Ibrahim, to perform a small nasheed for us. If everyone could please take their seats, and then we'll get started. حل كسر عند الله بينك أنت وبين الله حلك صدقة تقفى لا يعلمها إلا الله حل كسر عند الله بينك أنت وبين الله حلك صدقة تخفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابه نترى الله ما هرق بهد ذاها يقبع قدرة عند الله قصص لا تكشف إلا بكتابه نترى الله ما هرق بهذا أن يقبر قدرة عند الله حل كسر عند الله بينك أنت وبين الله حلك صدقة تقفى لا يعلمها إلا الله قصص لا تكشف إلا بكتابه نترى الله ما هرق بهذا أن يقبر قدرك عند الله MashaAllah for the amazing redemption. Lastly, we have Sheikh Abdul Rahman who will deliver a brief talk and lead us in a heartfelt dua, seeking the Almighty's blessing for the couple's prosperity, happiness, and a lifetime of togetherness. Sheikh. As-salamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين الحمد لله الذي جعل من أنفسنا أزواجا لنسكن إليها الحمد لله الذي جعل بين أزواج المسلمين مودة ورحمة الحمد لله الذي آمنا به وبآياته فقد قال الله تعالى في محكم كتابه بأن الزواج هي آية من آيات الله تعالى فنؤمن بهذه الآية بل هي فطرة الإسلام وفطرة الدين وفطرة البشرية فالذي جعل من الماء بشرا وجعل من هؤلاء صهرا ونسبا فلذلك إن الزواج والنكاح فطرة إسلامية شرعية بل هو دعوة ربانية وسنة نبوية وغاية إنسانية فكل إنسان يحتاج إلى شخص يسكن إليه ولكن الله تعالى يقول بأن الله خلق من الذكر والأنثى بل خلق آدم ولكن آدم كان وحيدا في الجنة فخلق من ضلع آدم حواء حتى يسكن إليه فهناك
طاية في هذا الأمر بأن الزواج هو أصل الفطرة، بأنه هو انتشار البشر، فكيف يكون انتشار البشر إلا بالزواج الأصلي وليس بما يدعوه الآن في هذه الأيام بالدعوة إلى المثلية. فالمثلية هو خطر، هو تدمير ليس للدين الإسلامي فقط بل بكل الأديان السماوية. فعليه أن نقول بأن الزواج هو الفطرة، ونبارك هنا ونجتمع ونقول بارك الله لك يا إبراهيم وبارك عليك وجمع بينكما بالخير. Marriage is like فطرة. We have to find out what Allah Ta'ala said. He says in the old ayah, when I created man and female, male and female, about them to gathering together, how the generation is going to start, how the Allah Ta'ala is going to say that all of them start from Allah Ta'ala is saying, I do command you to marriage to bring that generation. And the generation is going to start from the blessing of Allah Ta'ala, where Allah Ta'ala says, come to me. When you come to me, like a nation, and Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam mentioned it too, I am proud, it's going to be proud in the Akhirah because I am going to be more in gathering in the Jannah or in the Mahshar. But in that, Allah Ta'ala mentioned it in the Quran, I am going to create you and you have to find the way. And the way is going to start with Allah, Fitrat Allah Ta'ala and the guidance of Allah Ta'ala. Al-Hidayah is going to start from Allah and we have to follow what Allah Ta'ala made it and created us as a male and female. When we start our greeting and we say the marriage is between the benefit of the human being. It's not only that. The marriage is da'wah. A marriage is ibadah. It's worshipping Allah Ta'ala. Because what the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said, when you are with your family, in the bed, you're going to get benefit and reward. And the Sahaba, they asked him, so how are we going to do it? How are we going to get benefit from this? He says, if you put it in the bad way, in the adultery, in the zina, you're going to get ismi, that means sins. And that's why when you do it in the good way, Allah Ta'ala will benefit you. May Allah, inshallah Ta'ala, we make a dua because we have a limited time and the food is ready. And we say to Dr. Ibrahim, Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a baynakuma bil khair. Allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minat. Ya Rabbil Alameen, nas'aluka بهداية شبابنا وشباب أمة الإسلامية وأن نهديهم إلى الزواج وإلى الفطرة الأصلية وأبعدهم من الزنا والفواحش والمنكر والبغض ومن النظر الحرام. اللهم يا رب العالمين وحد هذه الأمة على قلب رجل واحد يا أرحم الراحمين. اهدي شبابنا واهدي رجالنا واهدي نساءنا واجعلهم للزواج مقبولين. اللهم اجعل في قلوبهم هداية صالحة وارحمنا وارحمهم يا أرحم الراحمين وتجاوز عن أخطائهم. اللهم يا رب يا أرحم الراحمين اجعل ذرياتنا ذرية خير من بعدنا يا رب العالمين واجعلهم أمة خير أمة أخرجت لله كما كانوا في أولى صدر الإسلام. اللهم يا رب العالمين اجعلنا ومعهم من الذين يكشرون مع النبيين نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم ويدخلون الجنة ويقولون يا ربنا هذا هاء مقرأوا كتابية. فلذلك نقول يا رب العالمين اجعلنا منهم، اجعلنا من السابقين، اجعلنا من المخلصين، وبارك لنا في شبابنا وزواجهم يا أرحم الراحمين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. بارك الله فيكم وفيك. JazakAllah Shaykh. I would like to thank all the speakers that took time out of their busy schedules to come and speak at Dr. Ibrahim's Walima reception.
Yeah.